لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر کیتھلک چرچ نے مسیحی بچوں کی روحانی نشوونما کے لیے ڈی وی ڈی البم جھلمل تارے ریلیز کر دیا۔ مسیحی گیتوں پر مبنی اس البم کی روحانی شاعری اور میوزک آرٹس بشپ جوزف ارشد نے دی ہے، جبکہ ان خوبصورت گیتوں کو اے وی ای اسٹوڈیو اور ویو اسٹوڈیو کے مشترکہ ورکرز کی دن رات محنت کے بعد ڈائریکٹر ویو اسٹوڈیو فادر کیسر فیروز اور آرچ بشپ جوزف ارشد نے لاہور میں مسیحی تحریک میں البم کی رونمائی کی۔ پروگرام میں شریک لوگوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ مسیحی بچوں کی روحانی نشو و نما کے لیے ان گیتوں کا عرصہ دراز سے خلا موجود تھا، جسے آرچ بشپ جوزف ارشد نے شدت سے محسوس کرتے ہوئے ان نہایت عمدہ شاعری اور موسیقی سے بھرنے کی کوشش کی ہے۔